ذمداران جمعیت حاضرین و حضرات، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا اس کا احسان ہے، اس کا کرم ہے کہ الحمدللہ جمعیت اہل حدیث مولانا صفی الرحمان مدنی اسٹیج پر تشریف لائے، جناب عبد الرافع صدیقی صاحب بھی اوپر تشریف لائے، اور کہتے ہیں عبد القہار محمد سے